بسم الله الرحمن الرحيم. خطيب أرسلان حان حقاني.

الرحمن الرحيم الله على من جنة الزباية ومن جنة في فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا صدق الله مولانا العزيز وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي یا ایوہ الذین آمن صلو علیہ وسلم و تسلیم درود شریف شوہ کے ساتھ پڑی اللہ مسلی علیہ سیدنا و مولانا محمد و علیہ آلی سیدنا محمد و بارک علیہ قابل قدر احترام میں نے قرآن عظیم کی جی ایک مختصر آیات مبارکہ کی تلاوت کی اس کے مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جان سات ساتھیوں میں سے ایک ساتھی کا تذکرہ اس آیا کے مبارکہ میں ساتھ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیاتِ طیبہ میں تقریباً ایک لاکھ چوبیس ہزار صحاب گرام کا مجمع جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے براتے ہیں ان میں سے ہر صحابی کا اپنا ایک مقام اور فضیلت ہے لیکن آج چونکہ زلحج کی چودہ تاریخ ہے اور اسی مہینے کی اٹھارہ تاریخ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان چار میں سے جو سب سے قریبی دوست بھی تھے رشتہ دار بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں میں سے اس قافلے میں سے ایک جلیل القدر صحابی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنہ کی شہادت کی تاریخ یہ اٹھارہ ذلحج ہے اور ویسے بھی ہمیں ایز اے مسلمان اس دور میں صحاب کے رام رضوان اللہ علیہ ال کی تاریخ کا پردہ یہ انتہائی لازمی اور ضروری ہے جیسے کہ ہمیں سیرت النبوی کا پردہ ہمارے لیے بطور مسلمان یہ لازمی ہے اسی طریقے سے تاریخی صحابہ کا واقفیت حاصل کرنا یہ بھی انتہائی ضروری ہے بہت سارے فکرے آج کے دور میں نکلے ہیں کوئی انبیاء کرام علیہ السلام وہ کے شان میں گستافیاں کرتے ہیں نعوذ باللہ بہت سارے لوگ صحابہ کرام کے شان میں گستافیاں کرتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں اور بہت سارے لوگ اور فتنوں میں مبتلا ہیں تو ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے سب سے جو بہترین اور مضبوط ہتھیار ہے وہ ان ہستیوں کی تاریخ کا معلوم ہونا ہے کہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عبور حاصل ہو کتنے ساٹھ سالہ زندگی کے جو اہم پہلو ہے وہ ہمیں معلوم ہونے چاہیے پھر ہمیں کسی جگہ شک نہیں ہوگا اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابے کے رام جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ہے نجو بے عیح اقتدیت ہو احتدعیت میری صحابہ میری دوستوں کی مثال ایسی ہے جیسے کہ یہ ستارے ہیں اور جس صحابی کے پیچھے بھی آپ چلیں گے آپ کو ہدایت اور راستہ ملے گا ابھی اس میں ہمیں یہ اجازت اور اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی کو اچھا سمجھیں اور کسی کو کمزور سمجھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ایک کسوٹی میں ہمارے سامنے پیش کیا لیکن آج چونکہ ایک دردناک تاریخ آنے والا ہے اٹھارہ سل حج کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نہ صحابہ کرام سارے صاحب فضیلت ہیں لیکن خلفاء راشدین میں سے تیسرے نمبر پر خلیفہ سالس اس کو کہا جاتا ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے والے میں سے ان تس صحابہ کرام کے اندر جو ٹاپ ٹن جس کو ہم کہتے ہیں ان دس لوگوں میں سے جنہوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کیا اور اس کے نبوت پر ایمان لائے اس میں سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے اس کے علاوہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امتیادی شان تمام صحابہ میں سے مان کے حوالے سے پیسوں کے حوالے سے جہاں کہا پیغمبر اسلام کو اسلام کو اور مجاہدین کو مال کی ضرورت پیش آئی ہے تو سب اول میں حضرت عثمان غدی رضی اللہ عنہ سب نے پایا ہے جہاں کہا بھی اسرے کے ایک موقع جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں اشارہ بھی کیا ہے کہ یہاں مجاہدین کو یا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو یا اسلام کو پیسوں کی ضرورت ہے مادی معاملت کی ضرورت ہے تو سب سے پہلے ہاتھ اٹھانے والا وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کو تھے یہ کے حوالے سے اس سے کبھی بھی پوری زندگی کبھی بھی کسی نے اب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مان اسلام کے راستے میں ختم نہیں کیا ہے یہ تاریخ ہے اس کی اللہ نے اس کو بڑے مال سے نوازا بھی تھا لیکن مان تو کارون کو بھی اللہ نے دیا تھا مال تو ابھی بھی بہت سارے دنیا کے لوگوں کے پاس ہے لیکن مان کا ملنا یہ کمال نہیں ہے مال کے ملنے کے بعد مان کو اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرنا یہ کمال ہے انسان اور یہ کمال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اکمل طریقے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا اور اس کے علاوہ جب جہاد کا میدان آتا تھا مجاہدین کی سب تیار ہوتی تھی تو کبھی بھی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مال کو ڈال نہیں بنایا ہے کہ میں چلو پیسے خرچ کروں گا اور پیچھے رہ جاؤں گا فرماتے تھے کہ مال بھی خرچ کروں گا اور مجاہدین کے پہلے سب میں پہ عثمان غنی کا نام دیکھو کبھی بھی کوئی ایسا غزوہ ماسم آئے ایک غزوہ کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حکم دیا تھا کہ آپ پیچھے نہیں جائیں آپ نے مجاہدین کے کے ساتھ نہیں جانا اس کے علاوہ تمام اور غزوات میں عثمان رضی اللہ تعالیٰ پیش پیش ہوتے تھے اس کے علاوہ جب مدینہ المنورہ میں حضور نبی قریب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ آئے جہاں پر آج مسجد نبوی اپنی شان و شوکت کے ساتھ آباد ہے یہاں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی بنیاد رکھی اور چند عرصے کے بعد بہت جلدی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بطور مسجد بھی استعمال کیا بطور مجاہدین کے ٹریننگ سینٹر بھی استعمال کیا بطور تعلیم گاہ اور مدرسہ بھی استعمال کیا اور وہاں سے حکومت اور تمام امور بھی مسجد نبوی سے چھلتے تھے تو بہت کم عرصے میں یہ مقصوص ہوا کہ مسجد نبوی کی موجودہ جو زمین ہے اور تعمیر ہے جو, جو چھوٹی ہے اس کو توسیع دینے کی ضرورت ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا اور یہ اعلان آج ہمارے لیے ایک سنت کا درجہ رکھتا ہے کہ اگر کوئی مسجد بناتے ہیں اور وہ اعلان کرتے ہیں کہ اگر کسی نے مسجد کے لیے زمین لے لی گویا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو جنت میں گھر بنا دے گا یہ حدیث بھی ہے من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ جس نے اللہ کی عبادت کے لیے مسجد بنائی اللہ تعالی اس کے بدلے اس آدمی کو جنت میں گھر بنا کر دے گا یہ مسجد کی مسجد کے لیے زمین دینے یا مسجد کی تعمیر میں خرچ کرنے یا اس کے آئش میں پیسہ خرچ کرنے کی فضیلت ہے اسی طریقے سے مدارس میں جہاں ہمارے بچے اور آپ کے بچے قرآن و حدیث کی علم سے روشناس ہوتے ہیں اور دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں اس کے لیے زمین لینا اس کے اوپر تعمیری شکل میں پیسہ خرچ کرنا اسی حدیث کے زمرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں تمام کرام کو مخاطب کر کے ایک تاریخی اعلان کیا اور فرمایا کہ مسجد نبوی جو کی چھوٹی پڑ گئی ہے اس مسجد نبوی کے لیے کوئی اگر زمین لے کر خریدے اور مسجد نبوی کے لیے وقف کرے گا تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرے گا تو صحاب خراب تو سارے اور اور مفرت کے خواہش مند بھی تھے لیکن ہر آدمی کی طاقت اور استطاعت نہیں تھی اس مجلس سے اٹھ کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ د ہو گئے اور مسجد کے جو جگہ جس مالک کیا تھا اس مالک کے پاس گیا اور اس مالک کے ساتھ سودا تھوڑے کیا زمین لے لی اور اگلی مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس مسجد کے اس قطعے اور زمین کو پیش کیا کہ یہ میں نے قیمت اتنے دینار سے خرید لیا اور میں مسجد نے وہ کے لیے اس کو مطف کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ نے زمین لے کر مسجد نبوی کے لیے دے دیا تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اس کے بدلے میں جنت دے دی یہ بشارت <سلام> تھی انہیں ایسے مواقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہو، ہوتے تھے پھر جب یہ صحابے کرام مدینہ المنورہ پہنچ گئے تو یہاں پر میٹھے پانی کی بہت کمی تھی بلکہ نہ ہونے کے برابر تھی ایک کنواں تھا جس کنویں کا نام تھا روما اس کنویں کو یہودیوں کا کنٹرول تھا اس کے اوپر انہوں نے قیمت اس کوئے کو لیا ہوا تھا ابھی حضرت عثمان رضی اللہ کے کے دل کے اندر تو یہ جذبہ پہلے سے موجود تھا کہ جہاں میرے پیسوں سے مسلمانوں کو فائدہ ملے گا میں اپنے پیسوں کو بغیر حساب کے خرچ کروں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا کہ اس کوئے سے ہمیں کچھ حصہ ملنا چاہیے تو صحابہ کرام صرف صحابہ نہیں تھے صرف مجاہدین نہیں تھے وہ بڑے حکمت والے بڑے اچھے سیاست دان بھی تھے بڑے اچھے دانشور بھی تھے جاننے والے تھے حضرت عثمان اللہ اس یہودی کے پاس پہنچ پا گیا اور اس کے سامنے عرض کیا کہ یہ کنواں آپ کتنے پیسوں کے بیچیں گے جتنی قیمت آپ مانگیں گے میں آپ کو قیمت دے دوں گا یہ کنواں آپ مجھے قیمت دے دیں اس کو تو پتا چلا کہ میں دے دوں گا تو ہمارا کاروبار اور ہمارا کام ختم ہو جائے گا تو عثمان رضی اللہ نے اس کے ساتھ سیاست کی ہم لوگ تو سیاست کو دھوکہ سمجھتے ہیں کہ جب سیاست کا نام آتے ہم کتنے سارے دھوکے کرتے ہیں وہ سیاست کا معنی یہ تھا کہ اس نے فرمایا کہ چلو بات اس طرح کرتے ہیں کہ آدھا کنواں مجھے دے دیں ابھی کنویں کو کیسے تقسیم کیا جائے تو عثمان غدی رضی اللہ تعالیٰ نے تجویز دے دیا کہ ایک دن کواں آپ استعمال کریں گے اور ایک دن ہم استعمال کریں گے اور اس پر بات توے ہوئی اور ہزاروں دینار قیمت آنے ہوئے کا دے دیا جب دے دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے یہ پوری واقعہ بھی سنائی اور صحابہ کرام کو فرمایا کہ جس دن ہمارا نمبر ہوگا لوگوں نے اپنے تمام برتن اور جانوروں کو لا کر اس کو پانی بھی پھرانا ہے جانوروں کو تمام برتنوں میں پانی بھی بھرنا ہے اگلے دن ہمیں پانی کی ضرورت نہیں ہوگی اس کا دکان بیٹھ جائے گا ابھی جب ہفتہ دس پندرہ دن مہینہ یہ کام چلا تو یہودی کو پتا چلا کہ میرے ساتھ تو چال ہو گیا اور ابھی میرا کاروبار ختم ہو گیا ابھی بہتر یہ ہے کہ آدھا کنواں بھی میں ان کو دے گی تو انہوں نے عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود پیشکش کی ہنن کی ابھی ضرورت نہیں تھی لیکن پھر بھی عثمان غدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی ہی قیمت یہودی کو عور دے دیا اور مکمل میٹھے پانی کا کنواں یہودی سے قیمت خرید گیا اور مسجد نبوی میں آ کر اعلان کیا کہ کی یہ کنواں وہ تمام انسانوں کے لیے میرے طرف سے وقت صرف مسلمانوں کے لیے نہیں جو بھی اس کوئے سے پانی پیے گا غیر قیمت کے وہ استعمال کر سکتا ہے تو یہ حضرت عثمان غدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان نصاری کا چھوٹا واقعہ ہے اور پانچویں بات حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب قرآن پاک نازل ہوتا تھا تو اس وقت چھت لوگ تھے بہت مختصر لوگ جو لکھنا پڑھنا سمجھتے تھے جس میں سے حضرت عثمان غضی رضی اللہ تعالیٰ بھی تھے کہ وہ لکھنا بھی سمجھتے تھے اور پڑھنا بھی جانتے تھے تو عثمان غضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شوق سے خود یہ کامش اور کوشش کی کہ قرآن پاک جب نازل ہوتا تھا تو وہ بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کو لکھتا تھا اور قرآن پاک کا آخری حصہ سورہ حجرات سے چپیس و سے لے کر اس صورت سے جس کی میں نے آیات تلاوت کی اس سے لے کر ون ناس تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن پاک کو اپنے خلق سے خود لکھا تنی بھی اس کی کمالات میں شامل ہے یہ اتنا جلیل القدر صحابی ہے اس کے علاوہ اس کی شان آپ دیکھیں کہ وہ کتنے حیالاک تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے محبوب تھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آرام فرما رہے تھے لیٹے ہوئے تھے اور میرا چادر اڑا ہوا تھا اتنے میں دروازے میں کسی نوکین کی تو پتہ چلا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی ہے اندر آ رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اور لیٹے لیٹھے وہ آگئے اور بیٹھ گئے اور جو بات کرنی تھی وہ بات کر کے وہ چلے گئے دی. تھوڑی دیر کے بعد دوسری مجلس میں حضرت دوبارہ دروازہ کسی نے نوک کیا تو جب دروازہ کھولا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ وہ آئے گئے پھر ان کو بلائے کہ آ جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی پوزیشن میں لیتے ہوئے چادر بھی وہی اوڑا ہوا تھا اور اس کے ساتھ بات چیت کر کے اس کا اس کی بات سن کے اس کو بات بتا کے وہ بھی رخصت ہو گئے چلے تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ دروازہ کسی نے نوک کیا تو پتہ چلا کہ حضرت عثمان خانی رضی اللہ تعالیٰ تو آ رہے تو دروازے والے کو بتایا کہ تھوڑی دیر صبر کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دیے کہ فوراً اٹھے. چارپائی پر اپنے آپ کو کپڑوں کو سیدھا کیا اور اس کا کو جائے اپنی آپ کو, ٹھیک کرے کپڑوں شپڑوں کو اور اپنی ٹھیک کپڑوں صحیح جگہ میں بیٹھ عثمان تعالیٰ کے ساتھ بات چیت ہو گئی جب وہ واپس چلے گئے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ فرماتی ہے کہ میں نے پوچھا کہ حضور <سؤال> اس سے پہلے بھی دو جلیل القدر صحابہ آئے ایک آپ کے سسر حضرت البکر صدیق تھے ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آپ نے کنڈیشن اور پوزیشن چینج نہیں کی نہ مجھے کچھ بتایا ہدایت تھی لیکن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے پر آپ نے اتنا اہتمام کیوں دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے تمام صحابہ میں سے سب سے زیادہ حیادار صحابی وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کیونکہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی سے فرشتے بھی کرتے ہیں تو حضور کیوں حیا نہیں کرے گا اور جب بھی مجلس میں آتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باغے اپنے آپ کو دیکھتے تھے کہ کہیں میرا جسم کا کوئی حصہ نظر تو نہیں آ رہا ہے کیونکہ عثمان غنی مسجد میں تھا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی یہ اتنی قربانیاں اور اتنی خوبیاں اتنی پسند آئی اتنی پسند آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی ایک بیٹی کا رشتہ کرایا داماد بن گئے ایک بیٹی کا رشتہ کرانے کے دوران بیٹی کو بتایا کہ آپ کا جو شوہر ہے میاں بننے والے ہیں یہ آپ کے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام و اور آپ کے باپ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شکر شبارت اور رنگت میں بہت تعریف بیان کرنا ہے یہ اسلام کا طریقہ بھی ہے کہ جب آپ اپنی بچیوں کے رشتے کراتے ہیں تو اپنی دعوات کی اچھی سے بات اپنی بچی کے سامنے رکھے تاکہ وہ اس کو پسند ناپسند کا اختیار ہے وہ اس کو پسند کر سکے پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس, اس ایک لخت جگر کیا کا جب انتقال ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے بیٹی کا نکاح بھی حضرت عثمان بلی رضی اللہ تعالیٰ سے کرایا اس وجہ سے عثمان بلی رضی اللہ تعالی کے نام کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا پڑھا ہوگا ظن کا نفر لکھا جاتا ہے ظن کا مطلب یہ ہے دور نور والا شخصیت جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دگنا یہ داماد بنے ہوئے ہیں اور دوسری بیٹی کے وفات کے بعد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ حیات تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آہ ایک افسوس کی اور فرمایا کہ کاش اگر آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بیٹی غیر شادی شدہ ہوتی تو اس کی نکاحت عثمان غنی سے کرا دیتے اچھنے جلیل الفضر صحابی تھے لیکن اٹھارہ سر حجہ کو ان ظالموں نے حضرت عثمان غبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محاصرہ کیا امیر المومنین بھی ہے خلیف وقت بھی ہے فورس بھی ہاتھ میں ہے طاقت بھی ہے لیکن حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آگئے باغیوں نے اس کے گھر سے محاصرہ کیا ہوا تھا پانی بھی بن کھانا بھی بن سب کچھ بن کیا ہوا تھا اور وہ او بیٹھے ہوئے تھے قرآن کی تلاوت فرما رہے تھے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جلیل القدر اور نڈر جرنیل تھے وہ اندر آگئے اور پوچھا کہ حضور اگر آپ اجادت دیتے ہیں تو میرا جو دستہ ہے یہ ان باغیوں کے لئے کافی ہے میں ان کو پیچھے ہٹا دوں گا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ عثمان کی وجہ سے مدینہ کے گریوں کے اندر خون ریزی ہو جائے میں بالکل یہ نہیں چاہتا آپ ان کو چھوڑ دیں اپنے حالت پر لیکن میں چند سوالات ان سے کرتا ہوں کہ مجھے قتل قتل کرنے کی جواز کیا ہے میں نے تو کسی کو ناجائز قتل نہیں کیا ہے کیونکہ قتل پر قتل کی سزا ہے قصاص ہے میں نے تو کبھی اپنی زندگی میں جاہلیت میں دورانِ اسلام میں نے کبھی زنا نہیں کیا ہے کیونکہ زنا کی سزا سنسار ہے اور قتل ہے تو میرا جرم کیا ہے کہ یہ لوگ مجھے قتل کرنے کے درپے لگے ہوئے ہیں لیکن بہرحال ان باغیوں نے اپنا کام نہیں چھوڑا اور آخر کار آخری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عثمان بنی رضی اللہ عنہ نے خواب میں دیکھا اور یہ صبح یہ خواب اپنے ساتھیوں کو بیان کیا کہ رات کو میں نے حضور کو خواب میں دیکھا کہ عثمان کل آپ نے روزہ رکھنا ہے اور روزہ رکھ کے افطار آپ نے آ کر ہمارے ساتھ کرنا ہے مطلب یہ ہے کہ کل کا دن آپ کی زندگی کا آخری دن ہے اور فرما رہے ہیں کہ آخری رات عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحابہ میں سے قرآن کے ساتھ جو سب سے زیادہ لگاؤ والا صحابی ہے وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے اکثر بار اکثر بار پوری پوری رات کھڑے ہوتے تھے اور ایک ایک رکعت میں قرآن پاک کو ختم کر دیتے اسی رات بھی بتا رہے ہیں کہ قرآن پاک کو پورے قرآن پاک کو ایک رکعت میں ختم کیا ہوا تھا اور جس وقت یہ ظالم داخل ہوئے تو اس آیات میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ و تعالیٰ نے پہنچ گئے تھے فسیق بھی گہم اللہ وہو السمیع العالی تمہارا پروردگار تمہارے لئے کافی ہے وہ عالم بھی ہے وہ سننے والا ہے اور جب پہلے وار کرنے والا آیا اس نے ہاتھ پر وار کیا تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں فرمائے اے ظالم اس ہاتھ کو مت مارو کیونکہ اس ہاتھ سے میں نے سورہ حجرات سے لے کر سورہ ونناس تک قرآن اس ہاتھ سے لکھا ہے یہ بڑا جلیل اور قدر ہاتھ ہے اور اس ہاتھ کے بارے میں بے بیعت رضوان اس درخت کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نہ مکہ میں شہید ہو گئے کفار نے شہید کر دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار ہزار صحابے کرام کو اکٹا کیا اور اپنا ہاتھ ایسا پیش کیا اور فرمایا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے اس کے اوپر ہاتھ رکھو ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم عثمان کا بدلا دیں گے تب یہاں سے جائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا تھا اور اس کے بعد ایک دوسرا ظالم آیا کیونکہ یہ ضعیف عمر تھے ستسسی اٹسسی سال اس کی عمر تھی اس وقت اور وہ آ گیا اور اس نے گلا دبا دیا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو بڑے ظالمانہ طریقے سے شہید کر دیا لیکن اس سے اندازہ لگا دے کہ بادشاہ وقت امیر المومنین ہوتے ہوئے بھی اس نے اپنے فوج کو یہ عدد نہیں دیا کہ ان کو باغیوں کو قتل کرو اور دو جوہات بیان کیے ان باغیوں نے کہا کہ آپ یہاں سے نکلے مکہ چلے جائیں تو حضرت عثمان غبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مکہ اور حرمین کے اندر جس کی وجہ سے کسی نے کسی کا خون کیا تو اس کے ذمہ آدھی دنیا کے قتل کا سزا قیامت کے دن دکھا جائے کتنا آدھی دنیا کے سزا کے برابر سزا لکھا جائے گا پھر کہا کہ آپ شام چلے جائیں تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں اپنے دوستوں حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پڑوس چھوڑنا نہیں چاہتا میرا دل ہے کہ وہ بھی مدینہ میں ہیں اور میری تدفین بھی مدینہ میں ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے ان جلیل القدر صحابہ نے دین اسلام کے لیے امن و امان کے لیے آپ دیکھیں امن کو خراب نہ کرنے کے لیے اس نے جان دے دی لیکن امن پر آنچ نہیں آنے دیا تو اسی طریقے سے یہ جی ہماری تعلیم ہے کہ جہاں ہماری وجہ سے بد امنی پھیلتی ہے تو ہم اپنے خواہشات کو تھوڑا سا دبائیں اور امن کو خراب نہ کرنے دیں اور اسی طریقے سے اسلام کو جب ہماری مان کی ضرورت ہو ہماری جان کی ضرورت ہو تو ہر میدان میں ہمیں سب اول میں اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے یہی اسلام کی زندہ ہونے کی ثبوت ہے جاویدان ہونے کی ثبوت ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسلام زندہ رہے مسلمان زندہ رہے اسلام قائم رہے اور اس دردی پر اللہ کا نظام قائم رہے تو اپنے مان کا بھی قربانی پیش کرنا پڑے گا اور جانوں کا بھی نظرانہ پیش کرنا پڑے گا تب جا کے اسلام زندہ رہے گا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اگر ہمارے ویڈیو آپ کو پسند آئیں تو چینل کو لائک کریں سسکرائب کریں اور پریس کریں بل آئیکن کو